پر پہلگام اور کشمیر کے دیگر سیاحتی مقامات پر سیاحوں کے رش دیکھنے کو ملا، جس کی وجہ سے نئے سال کے آغاز میں سیاحت سے جڑے افراد کے لیے ایک نئی امید پیدا ہو گئی ہے۔ پہلگام کے مختلف مقامات پر نئے سال کا جشن رات بھر جاری رہا۔ اس میں سیاحوں کی ایک خاصی تعداد نے شرکت کی۔ ان سیاحوں نے دنیا بھر کے لوگوں کو کشمیر آنے کی دعوت دی۔ سیاحوں نے دنیا کو کشمیر کے بارے میں کافی مثبت پیغام بھی دیا۔ بہت ہی سندر جگہ ہے، بہت ہی پیاری جگہ ہے۔ صرف لوگوں سے ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز اس ایریا کو شانت رہنے دو، ادھر کوئی لڑائی کوئی جھگڑا کچھ مت کرو۔ یہ جگہ اتنی خوبصورت ہے کہ ہر ہندوستانی، ہر دنیا کا انسان اس اسٹیٹ میں آنا چاہتا ہے۔ And it's a very wonderful place, and I hope this next year of mine will be wonderful, and to the message to the other world, to the worlds outside, to our countries outside. This place is wonderful, please don't fight for it. Everyone around the world wants to come to this place. I know it because I've heard a lot from my friends. So please come here and enjoy yourself. Message: people are very, very good, always cooperative, always helpful. They always look after the guest here. They take the guest on their head, and they always... مشہور